امن کا پیغام انسانیت کے نام اقرا ورتل القران اصبح بصوتك اسمع لك وانا اقرا كلام الله داوي نفوسنا لنحس في اعماقنا اعماقنا الايمان بفؤاد كالحجاج بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آسان فهم قرآن اس کا پانچواں سبق آج ہم شروع کرتے ہیں اس میں ہم قرآن کے متعلق کچھ آیتیں اور احادیث دیکھیں گے اور کچھ گرامر اور معمول کے مطابق نقطہ شوق یا نقطہ تعلیم ہم یہ کہیں گے کہ آج بھی الحمدللہ جو الفاظ ہم سیکھنے جا رہے ہیں وہ تقریباً 18 ہیں جو قرآن کریم میں تقریباً 8000 بار آتے ہیں آگے ہم چلتے ہیں ہم نے پچھلے سبق میں دیکھا کہ قرآن کریم کا مقصد نزول تدبر اور تذکر ہے کیا ہے تدبر اور تذکر تدبر کا معنی کیا ہے پونڈر یا غور کرنا اور تذکر نصیحت حاصل کرنا غور کرنا اور نصیحت حاصل کرنا یہ قرآن کریم کا مقصد نزول ہے چلیے تو اب ہم نے دیکھا سمجھنا آسان ہے اور اس میں ہم نے کئی الفاظ سیکھے قد سیکھا ولقد یسنا 400 بار آتا ہے قرآن میں اور قد کا مطلب چکنا جیسے اردو میں ہے امفیسس کے لیے آلریڈی تحقیق اور اسی طرح خیر خیر یعنی بہترین خیر حکم تم میں سے بہترین ہے اس وقت تک ہم نے ہزاروں کلاسز اٹینڈ کی ہوں گی اب تک لیکن اللہ کی نگاہ میں سب سے بہترین کلاس وہ ہے جس میں قرآن سیکھا ہے اس وقت رائٹ ناؤ ہزاروں جو ہے کلاسز چل رہی ہوں گی ابھی بھی ہزاروں پروگرامز چل رہے ہوں گے لیکن اللہ کی نگاہ میں اوپر سے اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے سارے گلوب کو اللہ کی نگاہ میں بہترین کلاس وہ ہے جس میں قرآن سیکھا اور سکھایا جائے ایک اور بات میں کہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خیرکم من تعلم پہلے اسٹوڈنٹ کا ذکر کیا اگر ہم ہوتے تو پہلے ٹیچر کا ذکر کرتے بھائی پہلے ٹیچر کا ذکر تھے لیکن اسٹوڈنٹ کے لیے کتنی خوشخبری ہے پہلے اس کا ذکر ہے اور دوسری بات اس میں یہ بھی ہے کہ ہم کبھی بھی قرآن کو پورا نہیں سیکھ سکتے تو اللہ کی کتاب ہے ہمیں ہمیشہ اسٹوڈنٹ رہنا چاہیے کبھی بھی ہم پورا علم حاصل نہیں کر سکتے اللہ کی کتاب کو کون پہنچے اس کی گہرائی کو میں گزارش کروں گا ہمارے قاری عمران خان صاحب سے کہ وہ آئیں اور آپ کو اس کی پریکٹس کرائیں قاری عمران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد البتة تحقيق اور البتة تحقيق اللہ کا مطلب البتة آئی نو یہ اردو جو ہے بھاری ہے آپ کے لیے لیکن یہ سیکھنے کے لیے یا اس کے لیے آپ یہ کریے کہ انڈیڈ بول سکتے ہیں آپ انڈیڈ بول سکتے ہیں آلریڈی بول سکتے ہیں اگر آپ انگریزی سے فیملیئر ہیں البتہ تحقیق کہہ لیجیے ٹھیک ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ چلیے دوسری بات خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ خیرکم
من تعلم القرآن القرآن علم خيركم من تعلم القرآن وعلمه إنما الأعمال بالنيات إنما الأعمال بالنيات جزاكم الله خير. اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف اور ہم کہیں گے ناظرین آپ اس کو ٹی پی آئی کے ذریعے سے کیجیے یعنی اپنے سارے وجود کو استعمال کیجیے دیکھیے سنیے بولیے بتائیے حصہ لیجیے کرسی میں صوفے میں اپنے سیدھے بیٹھ جائیے قرآن کا یہ کورس ہے پورے شوق سے کیجیے ہم نے اب تک سیکھا ہوا ہم انت انتم انا نحن ترجمہ کیجیے اشاروں کے ساتھ ہوا ہم انت انتم انا نحن اسی طرح ہم نے سیکھا ہو ہم کا کم اینا ترجمہ کیجئے یعنی ہو کا مطلب کیا اس کا ہم ان سب کا کم ای نا ہمارا ترجمہ کیجئے ربو ہو ربو ہم ربو کا ربو کم ربی ربنا آپ نے یہ بھی دیکھا کہ الفاظ جو ہم بولتے ہیں سنتے ہیں لکھتے ہیں اس کی تین قسمیں ہیں اسم ہے جیسے کسی کا نام ہے کتاب یا مکہ کسی کی صفت ہے مسلم یا مومن یا فعل ہے جسے کام کے ہونے کا یا کرنے کا پتہ چلے جیسے فعلا اس نے کیا فتحا اس نے کھولا اور حرف ہے جو اسموں اور فعلوں کو ملا ہے حرف جیسے لیے ہے سے ہے علا یعنی پر ہے ان یعنی کے ہے ان یعنی بے شک ہے یہ حروف ہیں آج ہم چار حروف جر سیکھیں گے اس سے پہلے ہم نے لا اور لی کا ترجمہ سیکھا تھا کیا تھا لا کا ترجمہ لی کا تھا لی کا مطلب تاکہ لی ادبرو آیت مثال یاد رکھیے کنفیوژن نہیں ہوگا لی کا مطلب تاکہ اور لا کا مطلب البتہ ان ڈیٹ جب وہ حرف جر کے طور پر آئے اور کانٹیکٹ سے معلوم ہو جائے گا گھبرانے کی ضرورت نہیں چونکہ ہم ترجمے سے سیکھ رہے ہیں خود سے نہیں کر رہے ترجمہ تو آپ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ لی اور لا دونوں کا مطلب حرف جر کے طور پر جب آئے تو اس کا مطلب ہوگا لیے اور کیسے یاد رکھیں گے آپ مثالوں سے ابھی ہم نے دیکھا نا ان کی مثال انشاءاللہ ہے ویسے لا اور لی کی مثال بہترین آیا تھے لکم دینکم ولی دینی لکم تمہارے لیے ترجمہ کیجئے لکم دینکم ولی دینی میرا دین لکم دینکم تمہارا ولی دینی تو لا کا مطلب کیا ہے لیے لی کا مطلب کیا ہے لیے اس کو ہم جب ہو ہم کاکم اینا سے ملائیں تو کیا ترجمہ ہوگا لہو اس کے لیے لہم لکا لکم لی لنا پھر سے اٹینشن کے ساتھ یہ لا اور ہم چار اور پریپوزیشن تین اور سیکھیں گے من یعنی سے اور ان یعنی سے اور مع یعنی ساتھ یہ چار حروف جر قرآن کریم میں ہو ہم کا کم اینا اور ہم نے سیکھا تھا ربہ اس کا رب اس عورت کا رب کے لیے کیا ہے ربہا اور مثال کیا دی تھی ہم نے رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہا عائشہ رضی اللہ عنہ تو لہو لہم لکا لکم لی لنا لہا اسی طرح من کے ساتھ اسی طرح ان کے ساتھ اسی طرح مع کے ساتھ یہ چار حروف جر قرآن کریم میں ہو ہم کا کم اینا اور ہا کے ساتھ مل کر تقریباً 5000 بار آئے ہیں 5000 بار بہت ہی قیمتی ہے پھر سے ترجمہ کیجئے لہو اس کے لیے لہم سب کے لکا لکم لی لنا عربی میں دوہرائی میرے بات لہو لہم لکا لکم لی لنا اس عورت کے لیے کیا ہوگا لہا پھر سے آخری بار لہو لہم لکا لکم لی لنا لہا دوسرا حرف جر ہے من من کا مطلب کیا ہے سے اور مثال اعوذ باللہ من الشیطان میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی شیطان سے.